सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया, बरोज़े क़यामत एक नीली आंखों वाली इंतहाई जो हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमा रही है उसका मफ़हूम है। आप फरमाते बरोज़े क़यामत एक नीली आंखों वाली इंतहाई बदसूरत बुढ़िया जिसके ये दो दांत आगे को निकले होंगे, उसको लाया जाएगा। आंखें नीली होंगी, दांत बाहर को निकले होंगे, इंतहाई बदसूरत हो, दुनिया के सामने उसको लाया जाएगा और फिर लोगों से पूछा जाएगा, इसको जानते हो? ये जो नीली आंखों वाली इंतहाई बदसूरत दो दांत आगे को निकले हुए जो बुढ़िया, इसको जानते? लोग वो इतनी बदसूरत होगी कि लोग आगे से जवाबन अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे, हम इसको जानने से अल्लाह की पनाह मांगते, हम नहीं इसको जानना चाहते। वो इतनी बदसूरत होगी कि लोग आगे से क्या कहेंगे, हम इसको जानने से अल्लाह की पनाह मांगते हैं। वो ये को जानने वाली चीज है, इसकी शक्ल तो देखो कितनी बदसूरत है, ऊपर से नीली आंखें, बाकी कसर दो दांतों ने निकाल दी। वो हम ये हदीस के अल्फाज हैं जी, हम इसकी पहचान से अल्लाह पाक की पनाह चाहते हैं। जब लोग ये कहेंगे तो फिर आगे से क्या कहा जाएगा? कहा जाएगा ये वही दुनिया है जिस पे तुम फख्र किया करते थे, ये वही दुनिया है जिस पर तुम फख्र किया करते थे, इसकी वजह से तुम एक दूसरे से ताल्लुक तोड़ते थे, इसी की वजह से तुम एक दूसरे से हसद और दुश्मनी करते थे। ये वही दुनिया है जिसकी मोहब्बत और इश्क में तू ऐसा पागल हुआ, ना तुझे कोई रिश्ता याद रहा, ना तुझे अल्लाह याद रहा, ना तुझे अल्लाह का रसूल याद रहा। आज तू कह रहा है कि मैं इसको जानने से अल्लाह की पनाह मांगता, तब तो तू इसकी मोहब्बत में ऐसा पागल दीवाना था, तुझे कुछ तू चाहता था बस ये मुझे मिल जाए, मैं इसको हासिल कर लूं, उसके लिए सूद लेना पड़े, उसके लिए रिश्वत लेनी पड़े, उसके लिए मिलावट करनी पड़े, उसके लिए अल्लाह की मखलूक को कुत्ता खिलाना पड़े, उसके लिए अल्लाह की मखलूक को जनाब गधा काट के खिलाना पड़े, मैं तैयार हूं, बस मुझे ये मिल जाए। और आज कह रहे हो कि मैं इसको पहचानने से भी अल्लाह की पनाह मांगता हूं। यही तो वो दुनिया है, क्यों भाग रहे हो आज इससे? यही वो दुनिया है जिसने तुम्हें ऐसा पागल दीवाना कर दिया, कुछ याद नहीं। अब क्या हो रहा है हज़रत, ये आप बाजारों में चले जाएं, केचप इंतहाई गंदा, किसी को नहीं याद, यार अल्लाह की मखलूक ने खाना है इसको, अल्लाह की मखलूक बीमार होगी इसको खा के, ना ना ना, पैसे मिलने चाहिए। अगर अच्छा केचप यूज करूंगा, अच्छी मायो यूज करूंगा, अच्छी ब्रेड यूज करूंगा, अच्छा चिकन यूज करूंगा, बचत कम आएगी, ज्यादा पैसे चाहिए मुझे, क्योंकि दुनिया मेरा मकसद बन चुकी है। अल्लाह की मखलूक मरती है तो मर जाए, अल्लाह की मखलूक बीमार होती है तो हो जाए, इनके जिगर खराब होते हैं तो होने दो, इनके गुर्दे खराब होते हैं तो होने दो, मुझे तो पैसे चाहिए। चले यार, तुझे किस पागल ने कह दिया कि गंदी केचप या गंदी मायो या गंदा ब्रेड या गंदे मसाले यूज करने से तेरे पैसे बढ़ जाएंगे? और बेवकूफा, ऐसे नहीं बढ़ते, बढ़ेंगे उसके जिसके अल्लाह बढ़ाएगा, बढ़ेंगे उसके जिसके तू ये सोच रख, नहीं ये अल्लाह की मखलूक ने खाना है, मैं गंदा केचप यूज ये मेरे अल्लाह ने मेरे वदाने ने वदाएगा, ये अल्लाह की मखलूक ने खाना है, मैंने गंदी चीज यूज है। ऐसी दुनिया की कहा जाएगा, आज इसको पहचानने से भी भाग रहे हो। यही वो दुनिया है जिसके लिए तुमने सारा कुछ किया, झगड़े भी, गले कटे, गोलियां चली, कता ताल्लुकी हुई, रिश्तेदार छोड़े, बाप छोड़ दिया, बहन छोड़ दी, बीवी छोड़ दी, अब पहचानने से भी इनकार करते हो। ये वही दुनिया है जिस पे शायदा होके, जिसकी मोहब्बत में तूने सारा, इसीलिए तो अल्लाह हजरत सुल्तान ने कहा है, अब फरमाते अद्दी लानत दुनिया ताई, भाई ये तो है ही मलूम, इस पे तो अल्लाह ने ये तो है ही मलूम। अगर ये अल्लाह को पसंद होती तो अल्लाह किसी काफिर को मच्छर के पर के बराबर भी कुछ अता ना फरमाते। देख लो हजरत साडे लिए रगड़े ने उत्थे खोल चढ़े ने बूए उन्होंने, फरमाया अद्दी लानत दुनिया ताई, वह है ही मलून है, ये मखदूब है ये। लेकिन आगे क्या फरमाया? फरमाया अद्दी लानत दुनिया ताई, सारी दुनिया दारा हूं, सारी लानत, जिसको पता भी है मखदूब है, जिसको पता
بھی ہے, مغضوب ہے, پھر بھی اس پہ شیدا ہو گیا. جس کو ساری لعنت اس پہ, جس کو پتہ بھی ہے جس نے اس سے محبت کی اس نے اس کا کچھ نہیں چھوڑا, نہ دین چھوڑا, نہ دنیا چھوڑی, نہ آخرت چھوڑی, ساری لعنت اس پہ, پتہ ہونے کے باوجود پھر اسی پہ مر رہا ہے. یہ آخرت کی کھیتی ہے. اگر تو لینا ہو تو یہ تجھے بہت کچھ دے گی, لیکن اگر تو نے اس کو اپنا محبوب بنا لیا نا, پھر تیرا ککھ نہیں رہنا ہے. اب حضرت جی پرسوں بھی ہم یہ فون شروع ہو گئے, اب اسی طرح کے فون آئیں گے. فون جی حضرت جی حالات بڑے خراب ہیں, تو اسی عید کی قربانی رہن نہ دئیے. میں ممبر شریف پہ بیٹھا ہوں بیٹا, میں جھوٹ نہیں بول رہا. ابھی ایک آیا مجھے, اب جیسے جیسے دن آئیں گے بڑے فون آئیں گے. حضرت حالات نے ٹھیک, اور حیرانگی کی بات ہے کہ جو بندہ فون کر رہا ہے وہ مجھے آئی فون سے فون کر رہا ہے. جو مجھے پتہ ہے نا اس کے پاس کون سا سیٹ ہے, وہ مجھے ایپل کے فون سے, ایپل کمپنی کے فون سے مجھے فون کر کے مسئلہ کیا پوچھ رہا ہے, حضرت حالات نہیں ٹھیک ہے, ایسی قربانی رہن نہ دئیے. بھائی ایپل والی حالات ٹھیک نے, تیری دواری ہے رابط رسول دی تے پھر حالات نہیں ٹھیک. اچھا جی 3.5-4 لاکھ دا فون ہے, تو مسئلہ کیا پوچھ رہا ہے, حضرت حالات نہیں ٹھیک, تے ذرا مسئلہ دسو ہے کی قربانی رہن نہ دئیے. بھائی اللہ کی باری ہے نا, اپنی باری حالات ٹھیک نہیں, باری اللہ کی جو آ گئی ہے پھر حالات. اللہ حضرت جی یاد رکھنا واجب تو ہے نا جی, وہ آپ کو مسئلہ پتہ ہے کس پہ واجب ہے, لیکن یاد رکھنا بھائی جس کے حالات نہیں ٹھیک پھر بھی اپنے حالات کو دے کہ تو نہیں ٹھیک, نہیں کر سکتے حصہ پا. اللہ کے بندے گاڑی تیرے نیچے ہے, فون ہاتھ میں تو نے پکڑا ہوا ہے, اعلیٰ قسم کے کپڑے تو نے پہنے ہوئے, 3 وقت کا کھانا تو اعلیٰ قسم کا کھا رہا ہے, اور قربانی کی دفعہ حالات نہیں ٹھیک. حصہ ڈالو, عالم صاحب سے پوچھو میرے گھر میں کس پہ قربانی واجب ہے, حصہ ڈال لو. چلیا کی تیرے حالات نہیں ٹھیک, بڑھاپے دی اولاد ہے سیدنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام, اس سے زیادہ بھی کوئی حالات خراب ہو سکتے ہیں کیا تیرے حالات کو ہو گئے؟ بڑھاپے کی اولاد ہے جی. اللہ کے نبی کو اللہ نے ایک اور نبی عطا فرمائے, جناب سیدنا اسماعیل علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. اس سے زیادہ بھی حالات سخت ہوں گے, ایک کی پتر ہے ابھی حضرت اسحاق علیہ السلام, بعد میں بڑھاپے کی اولاد. عمر مبارک جو تفسیروں میں لکھی ہے, کمی پیشی اللہ معاف کرے, 86 سال ہم نے پڑھی ہے جی, 86. شاید حضرت جی ایک بہت بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے, ہمارے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن میرے خیال سے شاید اتنے بڑے مجمع میں کوئی 86 والا بیٹھا ہو. اللہ کے خلیل کی عمر مبارک 86 سال ہے. 86 سال بعد اللہ نے ایک بیٹا عطا فرمایا, اور وہ بھی نبی نے, جناب سیدنا اسماعیل علیہ نبی جنا. اور پھر کیا ہے, خواب میں حکم آ رہا ہے کہ اپنے اس بیٹے کے گلے پہ چھری چلا دیں. اس سے زیادہ بھی حالات سخت ہو سکتے. ایک پتر بڑھاپا ہے, اور حکم کیا آ گیا, اس کے گلے پہ نہیں, خدا کے بندو اس طرح نہ کرو, فون بیچ کے دے پھر اللہ تجھے دے دے گا. شکریہ کے طور پہ کرنا پڑتا. قربانی کوئی دکھاوا نہیں, ٹھیک ہے نہ ایسوریو بچہ لے جڑا لے کے تیرے یانے نے سارے محلے پھرنا ہے. حصہ ڈال, اپنا ڈال. اگر تیری بیوی کے پاس زیور ہے تو اس کا بھی ڈال. 30-35 ہزار میں قربانی ہو جاتی, نہ دکھاوا کر اس دفعہ. میرے پتر کرو شکریہ کے تو اس کی رحمت دیکھ اپنے اوپر. یہ کیا ہوا, اپنے سارے تو چسکے پورے کرے, جب اس کی باری آئے تو تیرے حالات ٹائٹ ہو جاتے. فون بیچ اپنا, شکریہ کے طور پہ دے میاں. ہر تو اپنا کشن مشن کر رہا ہے, لیکن اس کی باری آتی ہے تیرے حالات ٹائٹ ہو جاتے ہیں. بعض دفعہ کچھ چیزیں شکریہ میں کرنی پڑتی ہیں, فرض نہیں ہوتی, واجب نہیں ہوتی. ایک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گزر رہے تھے تو ایک پتھر چھوٹا تھا لیکن اس میں سے پانی بڑا زیادہ آ رہا تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا پتھر چھوٹا ہے, پانی بڑا زیادہ نکل رہا ہے. آپ نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی, رب کریم یہ کیا ہے, پتھر چھوٹا ہے پانی اتنا زیادہ.
اللہ نے فرمایا میرے نبی پتھر سے ہی پوچھیں، وہ آپ کو جواب دے گا۔ آپ نے پتھر سے پوچھا، وہ ہے چھوٹا ہے، پانی اتنا زیادہ؟ وہ کہتا ہے جی جب سے میں نے یہ سنا ہے نا کہ جو جہنم کی آگ ہے اس آگ کو انسانوں اور پتھروں کے ذریعے بھڑکایا جائے گا۔ جب اس آگ کو اللہ تیز کرنے کا ارادہ فرمائیں گے تو بطور بالن، بطور پیٹرول، بطور ڈیزل اس میں انسان اور پتھر ڈالے جائیں گے۔ میں اس خوف سے رو رہا ہوں کہ کہیں ان پتھروں میں جن کو جہنم کی آگ کو بھڑکانے کے لیے یوز کیا جائے گا، کہیں ان پتھروں میں مجھے بھی نہ شامل کر دیا جائے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کے لیے دعا فرمائی ہے، اللہ اس کو ان پتھروں میں سے نکال دے، اس کو لسٹ میں سے، اس فہرست میں سے جن کے ذریعے جہنم کی آگ کو بھڑکایا جائے گا۔ اللہ کے نبی تھے جی، نبی کی دعا مقبول ہوتی ہے، دعا قبول ہو گئی۔ اس پتھر کو یہ خوشخبری سنا دی گئی، تجھے جہنم میں نہیں پھینکا جائے گا۔ اللہ کے نبی تشریف لے گئے۔ جب آپ واپس تشریف لائے تو اسی طرح پانی نکل رہا تھا۔ وہ پانی نہیں تھے، وہ پتھر کے آنسو تھے۔ آپ نے فرمایا، پہلے اس کو پوچھا تھا، کہتا ہے یہ خوف رلا رہا ہے کہ وہ پتھر جن کو جہنم کی آگ کو بھڑکانے کے لیے یوز کیا جائے گا، مجھے ڈر ہے ان پتھروں میں میں نہ ڈالا جاؤں۔ میں نے اللہ کے حضور اس کے لیے دعا کی، اللہ نے اس کو خوشخبری بھی سنا دی، تجھے نہیں جہنم میں ڈالا جائے گا۔ اب کیوں رو رہا ہے یہ؟ آپ نے پوچھا پتھرا اب کیوں روتا ہے؟ وہ عرض کر رہا ہے حضرت پہلے خوف سے رو رہا تھا، اب شکریہ میں رو رہا ہوں۔ پہلے خوف میں رو رہا تھا، اب شکریہ میں رو رہا ہوں۔ واہ مالک اتنا کرم، مجھے جہنم سے آزادی کا پروانہ دے دیا، میں اب نہیں جہنم میں ڈالا جاؤں۔ پہلے خوف سے رو رہا تھا، اب میں شکریہ میں رو رہا ہوں۔ شکریہ میں قربانی کر، نہیں بھی تجھ پہ واجب۔ میں حضرت ماڑیاں دی گل نہیں کرتا پیا، میں ایپل والے دی گل کرنے ہاں، میں سامسنگ والے دی جنہاں دے تھلے 2.5-3 لاکھ دے موبائل نے، جن کے نیچے 60-70 لاکھ کی گاڑیاں ہیں۔ کیا ہو گیا تجھے ہوئے؟ اگر تو کہتا بھی ہے نہیں کاروباری حالات ٹھیک ہے، بل تو ہو نہیں سکتا، کسی مفتی کے پاس بیٹھ کے ذرا چھیڑنا اپنے سارے معاملے، وہ تجھے بتائے تیرے حالات ٹھیک نہیں ہے کہ نہیں۔ لیکن بھائی شکریہ میں کر، شکر کر میاں کتے بعد ٹماٹر دی ریڑھی نہیں چلوائی، شکر کر میاں کتے راتی لائی ویج تیرے کو پھل نہیں وکوان ڈیا تھا، شکر کر تو فیکٹری کا مالک ہے، کہیں اسی فیکٹری میں تو کھڑا صاحب کے لیے دروازہ نہیں کھول رہا، کھلوا سکتا ہی وہ کھلوا سکتا ہی۔ اس لیے نبی علیہ السلام نے پہلے فرمایا اب وقت آئے گا 5 چیزوں سے محبت کریں گے، 5 کو بھول جائیں۔ یحبون الدنیا وینسون الآخرہ، دنیا سے محبت کریں گے، آخرت کو بھولیں گے۔ ان کے پاس اپنے واش روم میں ٹیلے لگانے کے تو پیسے ہوں گے، نہیں پیسے ہوں گے تو ان کے پاس میرے اور میرے محبوب کے دین کے لیے پیسے نہیں ہوں گے۔ باتھ روم میں ٹب لگوانے کے پیسے ہیں، باتھ روم میں مہنگا سیٹ لگوانے کے پیسے ہیں، ڈرائنگ روم میں شو پیس رکھنے کے پیسے ہیں، ڈرائنگ روم میں نیچے مہنگا قالین بچھا کے دکھلاوا کرنے کے لیے پیسے ہیں۔ لیکن جب باری آئے قربانی کی، جب باری آئے زکات کی، جب باری آئے صدقے کی، جب باری آئے خیرات کی، حضرت حالات نہیں ٹھیک، حضرت یہ بھی جو یہ رولا ڈال رہے ہیں مسائل پوچھ، حضرت حالات نہیں ٹھیک۔ ابھی حضرت جی ٹھیک عید کے بعد اپنے بچوں کو ناران اور کاغان لے کے جانے کے لیے کے پاس پیسے نکل آئیں گے۔ جو ناران کاغان نہیں نہ جا سکے گا جی، حالات نہیں ٹھیک، مری تو وہ بھی جائے گا، نہ جائے میں ممبر شریف پہ بیٹھا ہوں۔ لیکن پہلے بتایا دنیا سے محبت کریں گے، کیا کریں گے؟ آخرت کو بھلا دیں گے۔ دوسری بات پھر ارشاد فرمائی وَيُحِبُّونَ الْمَالَ وَيَنْسَوْنَ الْحِسَابَ، پیسے نہ بڑا پیار کریں گے، حساب دین نوں۔ سانو حساب یاد ہوئی، اسی کدی ڈنڈیاں نہ ماری ہیں، ساری ڈنڈیاں ہم اس لیے مار رہے ہیں کیونکہ ہمیں حساب اور جواب بھول گئے۔ اور حضرت جی سب سے زیادہ جو جان لیتی ہے نا میری، اگلے جمعے تک زندگی رہی تو کلام کریں گے اس پہ، میری سب تو ہوتی جان تیسری گل جڑی فرمائی وہ کیا فرمایا وَيُحِبُّونَ الْخَلْقَ وَيَنْسَوْنَ الْخَالِقَ، مخلوق سے محبت کریں گے لیکن مخلوق کو پیدا کرنے والے کو۔ حضرت جی ماں مر جائے نا، ماں مر جائے نا، وہ ہمارے ناتھ ہاں پھر کلام بھی بڑا پڑھتے ہیں، وہ ایموشنل کرنے والا۔ ماں مر جائے تو میں روندیاں ویکھیا
ਅੱਖਾਂ ਹੀ ਤਰਸ ਗਈਆਂ ਨੇ कभी वो भी अखियां दिसन जड़ियां ओदी याद विच रोण। अल्लाह मैं कहता हूं तुझे माँ याद है, लेकिन तुझे ये क्यों भूल गया कि भाई तेरी माँ का दिल तेरे लिए नरम किसने किया? खुदा की कसम है अगर वो माँ का दिल ना नरम करे कभी माँ इतनी नरम ना हो। बाप के दिल का खालिक भी वो है, माँ के दिल का खालिक भी वो है। तुझे माँ याद है, तुझे वो क्यों नहीं याद? तुझे उसके लाड क्यों नहीं याद? तुझे उसकी करम नवाजियां क्यों नहीं? अल्लाह हजरत मैंने देखा है बड़ी मामा करते हो सारे, मैंने देखा है एक वक्त आता है माँ भी कहती चुक तू दबाओ। अम्मा याद है आप सबको जी, मेरी अम्मा खिलाया करती थी, मेरी अम्मा पिलाया करती थी, मेरी अम्मा ये लाड उठाती थी। ओ भाई अगर उस जात ने तेरी माँ के दिल में तेरा इतना प्यार न डाला होता तेरी माँ कुछ न करती। उसको याद कर। मैं नहीं कह रहा कि माँ की नाशुक्री कर, लेकिन माँ को देख देख के उसे याद कर। वो है जिसने माँ का दिल मेरे लिए इतना नरम कर दिया है। लेकिन महबूब पहले फरमा रहे हैं वक्त आएगा लोग उसे भूल जाएंगे, वो लोगों की जरूरत रह जाएगा। जिसको जिस दिन उसकी जरूरत पड़ेगी उसको याद कर लेंगे, बाकी फिर उसको भूल जाएंगे। हालांकि वो ऐसी जात ही नहीं कि उसको सिर्फ जरूरत के वक्त याद किया जाए। सही बताओ हमारी जरूरत नहीं जी रह गया। कारोबार ठीक चलता है तो किहड़ा याद करता जी उन्होंने उदू याद करना जो फसका पैना कुछ। अगर कोई बीमार ना हो हमने कभी तंदुरुस्ती में याद किया उसको? हमने कभी खुशहाली के दिन में उसको, हमें तो वो याद आता है हजरत जब फसका पड़ जाए, जब कोई मुसीबत आ जाए, कारोबार डगमगा जाए, काम ठीक ना होगा, ठीक ना आ रहे हैं। जैसे हजरत जी काम ठीक होगा तू कौन मैं कौन। चौथी चीज इरशाद फरमाई वयुहिब्बूनज़्ज़ुनूबा वयंसौनत-तौबा, गुनाहों से तो मोहब्बत करेंगे लेकिन माफी मांगना भूल जाएंगे, माफी नहीं मांगेंगे उससे। और आखिरी बात वयुहिब्बूनल कुसूरा वयंसौनल मकबरा, मकानों से, कोठियों से, महल्लात से तो बड़ा प्यार करेंगे लेकिन कब्र को भूल जाएंगे। कोठियां जब एसी लवाएंगे गर्मी बड़ी है, लेकिन कब्र और हश्र की गर्मी को भूल जाएंगे। छोड़ के तेरा दामन रहमत आका हमसे भूल, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।